वफाकी काबीना ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास का एलामिया जारी। काबीना की नेशनल एक्शन प्लान एपेक्स कमेटी के फैसलों की भी तौसीक। वज़ीर आज़म ने कहा, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन में अवाम को किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, ना ही लोगों के घरों में कोई कार्रवाई की जाएगी। सिर्फ शरपसंद अनासिर के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयां होंगी। ये नेशनल एक्शन प्लान का तसलसल है। पीपल्स पार्टी का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत का फैसला, फरीक़ैन को एतमाद में न लेने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। ज़राए के मुताबिक पीपी ने हुकूमत को फैसले से आगाह कर दिया। पार्लिमानी पार्टी ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर ऑपरेशन की हिमायत की। अरकान ने राय दी, सियासी जमातों से मुशावरत होनी चाहिए थी। हुकूमत ने फरीक़ैन को एतमाद पे लेने की यकीन दहानी करा दी। MKM पाकिस्तान ने भी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की हिमायत कर दी। जो अज़्म इस्तेहकाम का जो ऑपरेशन लॉन्च करने का जो अनाउंसमेंट हुई है, इसको कंपेयर किया जा रहा है ज़रबे अज़ब से या राह नजात से या रद्दुल फसाद से। ये भी टेररिस्ट के ख़िलाफ़ ऑपरेशन इंशाअल्लाह ताला इसका आगाज़ किया जाएगा। चारों चीफ मिनिस्टर मौजूद थे, किसी ने मुखालफत नहीं की। इसके कोई सियासी जो है अज़ाइम नहीं है इस ऑपरेशन के। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का मकसद दहशत गर्दी का मुकम्मल खात्मा है। पहले होने वाले ऑपरेशंस का अज़्म इस्तेहकाम से मवासना दुरुस्त नहीं। चंद दिनों में तरीक़ाकार वाज़े हो जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा अपोजिशन जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ऐवान में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मीटिंग में कोई इख्तिलाफ नहीं किया। अली अमीन गंडापुर ने दबे लफ्ज़ों में कहा, हिमायत करेंगे। आइन पर अमल करना ऑप्शन नहीं, लाजिम है। डिक्टेटर आए तो सब वजीर बन जाते हैं। जमहूरियत में सब छुरियां निकाल लेते हैं। जजेस का काम किसी फरीक का केस बनाना या बिगाड़ना नहीं होता। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स, कहा आइन में दिया गया असूल वाज़े है तो हम क्यों नहीं जहते निकाल लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच आइंदा समाअत 27 जून को करेगा। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए, मखसूस नशिस्तें मुतनासिब नुमाइंदगी के उसूल पर ही मिल सकती हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, सुप्रीम कोर्ट का काम है अवाम के हक के रायदही का दिफा करे। इलेक्शन कमीशन किसी को आज खुद कैसे आजाद करार दे सकता है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, एक दिन हमें कह देना चाहिए बहुत हो चुका, आइन की खिलाफ वर्जी पर आंखें बंद नहीं कर सकते। ऐसा नहीं लगना चाहिए कोर्ट भी मिली हुई है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, वाबस्तगी जाहिर करके जमात तब्दील करने वाला नाअहल तस्वुर होगा। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस अतर मिनल्ला में दिलचस्प मुकालमा। चीफ जस्टिस ने कहा कि तारीख की बात करनी है तो पूरी तरह से करें। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि आज भी आइन पर अमल दरामद नहीं हो रहा। अहम तरीन दरखास्त 8 फरवरी के इंतखाबात से मुतालिक है। लापता अफराद के केसेस और बुनियादी हुकूक की पामालियाँ सियासी केसेस नहीं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अपनी गलतियाँ हम सबको तस्लीम करनी चाहिए। इद्दत में निकाह केस की सजा मौतली की अपील पर फैसला महफूज। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका की अदालत 27 जून को फैसला सुनाएगी। बानी PTI और बुशरा बीबी की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर ने दलाइल दिए। अदालत से बुशरा बीबी की सजा मौतली की इस्तदा, खावर मानिका के वकील की सजा मौतली की दरख्वास्त की मुखालफत। PIA की निजकारी के लिए बिडिंग अगस्त के पहले हफ्ते में होगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ की निजकारी का अमल तेज करने और शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। काबीना ने चीनी की खपत और ज़खायर का तखमीना लगाकर बरामद की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि चीनी महंगी होने का अंदेशा हुआ तो मजीद बरामद रोक दी जाएगी। काबीना ने ECC, काबीना कमेटी बराए कानून साजी और कमेटी बराए हुकूमती मलकियती इदारों के फैसलों की तौसीक। सोलर पैनल्स पर किसी किस्म की नई ड्यूटी न लगाने का फैसला।
ہمیں IMF کے ساتھ مل کر ہمیں یہ بجٹ بنانا پڑا ہے. جو حالات ہیں، معروضی حالات ہیں، اس کا تقاضا یہ تھا. میرا خیال ہے کہ اگر IMF کا ہمیں آج جواب آ گیا تو انشاءاللہ کل ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. IMF سے مل کر بجٹ بنانا پڑا. عالمی مالیاتی فنڈ سے مثبت جواب آ گیا تو کل بجٹ منظوری کے لیے پیش کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال. بولے حکومت اخراجات میں کمی کر رہی ہے. پاکستان ورکس ڈپارٹمنٹ میں ناقابل بیان کرپشن ہوتی ہے. اس کے خاتمے کا اعلان ہو چکا. وزیر خزانہ کی سربراہی میں ڈاؤن سائزنگ کے لیے کمیٹی بنائی ہے. نتائج سے ایوان کو آگاہ کریں گے. جنوبی پنجاب کے لیے وسطی پنجاب سے زیادہ فنڈز رکھے ہیں. جب تک پولیٹیکل انپٹ نہیں ہوگا، نہ صرف آپ کا اپنا جماعت مگر آپ کے ساتھیوں کے، تو پھر یہ بجٹ جو ہے وہ it will be a budget by the babus, for the babus and of the babus. ایک ایسا ملک میں جہاں 26 million children are out of school کہ ہم یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے ٹیکس کرنا ہے تو اسٹیشنری کو ٹیکس کرنا ہے اور اسکول کا سپلائز کو ٹیکس کرنا ہے. یہ کسی سیاستدان کا نہیں ہے، کسی بابو کا فیصلہ ہے. سیاسی مشاورت کے بغیر بجٹ از بائی دا بابوس فار دا بابوس آف دا بابوس قرار. بلاول بھٹو کا قومی اسمبلی بجٹ سیشن سے خطاب. بولے دودھ اسٹیشنری سٹینڈ پر سیلز ٹیکس بابو ہی لگا سکتا ہے، سیاستدان نہیں. وفاقی ترقیاتی بجٹ مل کر بنانے پر عمل نہیں کیا گیا. ایسی پالیسی لانا ہوگی جس سے ٹیکس اور ریونیو میں اضافہ ہو. ابھی تک 17-18 وزارتیں ختم نہیں کی گئیں. آگے بڑھنے سے پہلے پرانے وعدوں پر عمل درآمد کیا جائے. نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ ہے، اس کا خاتمہ ہمارے منشور کا حصہ. FBR کی ریفارمز کو فاسٹ ٹریک کر رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان FBR کی ڈیجیٹلائزیشن، ٹیکس پالیسی اور انتظامی اصلاحات کی خود نگرانی کر رہے ہیں. اسٹیشنری آئٹمز کے لیے سیلز ٹیکس استثنا برقرار. PIA کی نجکاری. FBR اصلاحات پر کام تیز کر دیا. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. بولے خیراتی اسپتالوں کو سیلز ٹیکس سے استثنا دینے پر غور کر رہے ہیں. قیمتوں میں بگاڑ پیدا کرنے والی سبسڈی کا خاتمہ کیا جائے گا. کوشش کر رہے ہیں اگلا IMF پروگرام آخری ہو. بجٹ سفارشات دینا سینٹ کی آئینی ذمہ داری. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا قومی اسمبلی میں خطاب. کہا یہ ٹھیک ہے بجٹ پاس کرنے کا اختیار قومی اسمبلی کو ہے، لیکن سینٹ کی فائنانس کمیٹی کو بجٹ ریفر ہوتا ہے. اتنا وقت نہیں سینٹ کی سفارشات پر دوبارہ تجاویز دی جائیں. اگر کسی نے تجویز دینی ہے تو وزیر خزانہ سے شیئر کر لیں. پنجاب کابینہ نے کسان کارڈ اور اپنی چھت اپنا گھر پروگرامز کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. دور دراز علاقوں میں ڈاکٹرز کی فوری تعیناتی اور الاؤنسز بڑھانے کی منظوری. اوورسیز پاکستانیوں کو جائیداد کی منتقلی اور دیگر ریونیو سروسز کے لیے رجسٹریشن ایکٹ میں ترمیم لانے کا فیصلہ. ڈنچی اور رکشے کو بتدریج متبادل ماحول دوست ٹرانسپورٹ پر منتقل کرنے پر اتفاق. لوڈ شیڈنگ ظالمانہ بجٹ کے خلاف ملک گیر مزاحمتی تحریک کا آغاز کر دیا. جماعت اسلامی کا اتحاد 25 کروڑ عوام کے ساتھ ہے. حافظ نعیم الرحمان کی میڈیا سے گفتگو. بولے 28 جون کو بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے دفاتر کے باہر احتجاج ہوگا. جماعت اسلامی نئے آپریشن عزم استحکام پاکستان کے حق میں نہیں. افغانستان کی سرزمین کسی بھی صورت میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونی چاہیے. نواز شریف چیمپئن ہے تو اپنی نشست چھوڑ دیں جو انہیں دھاندلی سے ملی. کمایا جاتا ہے وہ بجلی سوئی گیس ان بلوں میں ہی مائنس ہو جاتا ہے. 8 سے 10 گھنٹے نارمل اس وقت شہروں کے اندر لوڈ شیڈنگ ہے اور اس کی وجہ سے جو ہے عوام جو ہے وہ بل بلا اٹھے. سردی آتی ہے بجلی نہیں گیس نہیں ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے تو بجلی نہیں ہوتی ہے، بچے گرمی سے بھڑک رہے ہیں. کراچی سے پشاور تک بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے برا حال. گرمی کے ستائے شہری بل بلا اٹھے. کراچی کے مختلف علاقوں میں 14 گھنٹے تک بجلی غائب رہنا معمول. پشاور میں 10 سے 12 گھنٹے. مضافاتی علاقوں میں 18 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ.
لاہور کے مختلف علاقوں میں دورانیہ 6 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ ملتان کے شہری علاقوں میں 6 گھنٹے، دیہات میں 10 گھنٹے تک بجلی بند رہتی ہے۔ کراچی میں قیامت خیز گرمی نے غیر معمولی اموات، امدادی اداروں کے سرد خانے میتوں سے بھر گئے۔ 4 روز میں ایدھی کے سرد خانوں میں 437 میتیں لائی گئیں۔ دن کے اوقات میں گرمی کی شدت 49 ڈگری تک محسوس کی گئی۔ سول اسپتال میں ہیٹ اسٹروک کے 150 مریض لائے گئے۔ محکمہ موسمیات کی کراچی اور لاہور میں معمول سے زیادہ مانسون بارشوں کی پیشگوئی۔ مانسون سیزن سر پر آ گیا۔ کراچی سمیت بڑے شہروں میں نالوں کی صفائی نہ ہو سکی۔ کراچی میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ اولڈ سٹی ایریا میں کے ایم سی بلڈنگ سے ملحقہ نالے میں کچرا ہی کچرا۔ کرنگی میں ناصر جمپ سے ابراہیم حیدری تک نالے میں کوڑے کے ڈھیر۔ منشیات فروش اور ڈاکو جرائم چھوڑ کر توبہ کر لیں، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کی وارننگ۔ کراچی میں میڈیا ٹاک کے دوران بولے، گزشتہ روز صدر آصف زرداری کو اجلاس پہ امن و امان کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، جس پہ طے پایا کہ جو لوگ سنگین جرائم میں ملوث نہیں ان سے بات چیت ہو سکتی ہے۔ قبائلی جھگڑوں سے معصوم جانیں ضائع ہوتی ہیں، جس کی روک تھام کے لیے قبائلی سرداروں سے بھی مدد لی جائے گی۔